योहान साहब क्विकली। जी, मेरा एक सवाल था कि क्या मुसलमानों को ये राइट है कि वो अपने जो रूलर है कंट्री के उसको निकाल दे, अगर जबरदस्ती उसको निकाल दे अगर वो कुछ गलत काम कर रहा है तो कंट्री के खिलाफ? कंट्री के खिलाफ नहीं, अगर वो रिलीजन के खिलाफ कोई काम कर रहा है तो उसका हाँ। हुक्म ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि तुम अपने जो वलीयुल अम्र है, वलीयुल अम्र का मतलब ये होता है कि जो तुम्हारी अथॉरिटीज हैं तुम उनको फॉलो करो, उनकी मानो, यहां इल्ला ये कि अनलेस ये कि तुम कुफर उनसे देखो कि वो कुफर को प्रमोट कर रहे हैं, तो बिल्कुल ये नहीं रिलीजन के खिलाफ बात कर रहे हैं, तो अब तुम्हारे ऊपर उनकी इताअत फर्ज नहीं है। एक उसूल इस्लाम ने दिया है कि ला ताअत लि मखलूकिन फी मासियतिल खालिक, कि खुदा की नाफरमानी करके मखलूक की फरमाबरदारी करने का कोई जवाज नहीं है। यह मुमकिन नहीं है कि आप खुदा को नाराज कर दें और मखलूक को खुश कर दें। तो ऐसे मौके के ऊपर फिर उस रूलर की मुखालफत की जाएगी, लेकिन अगर वो खुल्लम खुल्ला कुफ्र नहीं बक रहा है और कुफ्र को सपोर्ट नहीं कर रहा है तो फिर उसकी मुखालफत फिर ये है कि अनारकी नहीं आनी चाहिए मुल्क में, क्योंकि अनारकी आएगी तो लोगों की जानें जाएंगी, लोगों की जानें बहुत कीमती हैं। नहीं, पर मतलब मैं कुछ वेस्टर्न मतलब जो मुस्लिम स्कॉलर्स हैं, मतलब जो सलफी सेक्ट हैं, तो वो तो बोल रहे थे कि नहीं, रूलर कुछ भी करे हम उसको कुछ मतलब उनके खिलाफ कुछ नहीं बोल सकते, जी वो नहीं, बोल रहे थे। ये मुत्तफिका उसूल है। कोई एक ये तो आपने गलत समझा, या वो जो स्कॉलर जिसको आप सुन रहे हैं हो सकता है कि उसने गलत समझा हो। इवन सलफियों के यहां भी यही उसूल है कि जब तक के कुफर न बके वो रूलर, तब तक के उसकी इताअत होगी। अच्छा, तो फिर अगर कोई दूसरे सेक्ट का अगर रूलर आ जाएगा, जैसे सिया का कोई आ जाएगा, तो वो मुटा निकाह को हलाल कर देगा, फिर तो वो तो उनके नजदीक कुफर हो गया, क्या वो उसको निकाल सकते हैं फिर? नहीं, मुता को हलाल कर देना है कि कुफर का, उस कुफर के साथ जो लफ्ज है ना वो कुफरुम बवाह, यानी ओपन कुफर। मिसाल के तौर पर वो ये कहे कि भाई अब नमाज नहीं होगी, या वो ये कहे कि भाई अब अच्छा। शिरक होगा, या वो ये कहे कि मसलन हज कैंसिल, हज नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पर उज्बेकिस्तान में, ठीक है, उज्बेकिस्तान में और भी जो शायद एक आध कंट्रीज है वहां पर उन्होंने पाबंदी लगा, हाँ एक्स सोवियत स्टेट्स उन्हें हाँ जो पाबंदी है उन्होंने पाबंदी लगा रखी थी एक अरसे तक के हज पे नहीं कोई जा सकता। ये है कुफर बवाह, ठीक है। तो अच्छा। उसमें अगर इस तरह की कोई बात होती है तो पब्लिक को बिल्कुल इख्तियार है कि वो अपने रूलर के खिलाफ जाए। अच्छा, इतना। जी, शुक्रिया जी। ठीक है जी, ओके। मिस्टर एक्स, मिस्टर एक्स चले गए। अच्छा, ड्यून ओपी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। ठीक है मुफ्ती साहब आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी मुफ्ती साहब, सबसे पहले तो मैं आपके वालिद साहब के लिए अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम नसीब फरमाए, आमीन। और आपके गम में शरीक होना चाहूंगा आज। मुफ्ती साहब, मैं बारक काफी अरसे से आपसे बात करना चाह रहा था, लेकिन कभी मुझे जगह नहीं मिलती थी, कभी जगह मिलती थी तो मेरा नंबर आने से पहले ही स्ट्रीम बंद कर देते थे। एक सवाल था मेरा, जैसे ये वंदे मातरम कहने पर मतलब रोक लगाई जाती है कि वंदे मातरम नहीं कहना है और इसमें कुफ्र है, क्योंकि इसका मतलब ये आता है कि आप अपनी धरती के आगे सर झुका रहे हैं। तो ऐसा ही हमारे ये जो राष्ट्रगान है हिंदुस्तान का, इसमें भी दूसरी या तीसरी लाइन में आता है भारत भाग्य विधाता, और भाग्य विधाता का मतलब हुआ किस्मत लिखने वाला या किस्मत को बनाने वाला, तकदीर को बनाने वाला। और जहां तक हम मुसलमान समझते हैं कि तकदीर को बनाने वाला तो अल्लाह ही है, तो हम भारत को ये तकदीर बनाने वाला क्यों मान रहे हैं? इस लाइन पे भी हमें ऑब्जेक्शन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? इस मौजू के ऊपर मेरा एक आर्टिकल है, और गालिबन मैंने कोई 5-6 साल पहले वो आर्टिकल लिखा था, और वो बहुत रिसर्च बेस्ड आर्टिकल है, वैसा ही नहीं कि एक पोस्ट लिख दी थी। रिसर्च बेस्ड आर्टिकल है। भारत भाग्य विधाता का मतलब ये नहीं कि भारत किस्मत बनाने वाला है, भारत की किस्मत बनाने वाला, ठीक है, भारत की किस्मत बनाने वाला। अब ये तारीफ किसकी हो रही है? भारत की नहीं हो रही है, भारत की किस्मत बनाने वाले की हो रही है। रविंद्रनाथ टैगोर ने जब ये तराना लिखा तो इसके ताल्लुक से दो नजरियात पाए जाते हैं। पहला नजरिया ये पाया जाता है कि ये तराना दरअसल जॉर्ज द फिफ्थ की आमद पर, जब वो इंडिया आया था, किंग जॉर्ज, तो उसको उसकी तारीफ में ये कहा गया कि जी वो भारत की किस्मत बनाने वाला है,
وہ ایسا ہے ویسا ہے. تو رابندر ناتھ ٹیگور نے خود ہی اس کی تردید کی تھی کہ یہ جارج دا ففتھ کے لیے نہیں ہے, چونکہ وہ ایک مسٹیکل نظریات کے حامل تھے ٹیگور, تو وہ ایک خدا کو مانتے تھے. ان کے نظریات بھی ایسے ہی ہیں کہ وہ ایک خدا کے قائل تھے, اور ایک جو کانسیپٹ ہوتا ہے کہ خدا ہر چیز میں ہے, وہ دراصل اس نظریے کے قائل تھے. اور ظاہر ہے اس کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ وہ مسلمان تھے, چونکہ وہ رسالت کے قائل نہیں تھے, نبوت کے قائل نہیں تھے, لیکن ان کا جو کانسیپٹ آف گاڈ ہے اس کے اعتبار سے وہ اس ایک خدا کی تعریف کر رہے ہیں اس ترانے میں, جس ایک خدا کو وہ مانتے ہیں کہ وہ بھارت کی قسمت بنانے والا ہے وغیرہ وغیرہ. تو اس کی پورے میرے پاس ریفرنسز ہیں جو اس آرٹیکل میں نے لکھے ہیں. میرے نام سے ایک ویب سائٹ ہے yasirnadeemalwajidi.com, اس پر یہ آرٹیکل موجود ہے, وہاں اس کو پڑھا جا سکتا ہے. اچھا مفتی صاحب, مجھے ایک بات اور پوچھنی تھی. یہ جو ابھی حال ہی میں ایک واقعہ پیش آیا اتر پردیش میں, مجھے نام تو یاد نہیں رہا جگہ کا, لیکن رام گوپال مشرا کا کچھ قتل ہوا ہے, اور یہ عبد الحمید نام کا کوئی شخص تھا, اس کے گھر میں سے کسی نے کیا ہے قتل یا شاید اسی نے کیا ہے. تو مطلب جب میں نے اس کو مطلب اچھے سے تحقیق کیا تو اس کے بارے میں مجھے پتا چلا کہ انہوں نے مسجد کے سامنے سے اپنی جو بھی ماتا کی چوکی وغیرہ نکال رہے تھے وہ نکال لی ہوگی, اور اس میں وہاں پہ کچھ ایسا گانے بجانے شروع کر دیے جس میں کچھ اصلیل چیزیں تھی, اور وہ ان کے دھرم سے ریلیٹڈ بھی نہیں تھا. مسجد کے سامنے سے ایسے ہی نکالتے ٹائم انہوں نے بجانے شروع کر دیے اور ہلہ مچانا شروع کر دیا. اس پر جب مسلمان کے 4-5 لڑکوں نے ویرودھ کرا ان کا, تو پھر اس پہ ان کا جھگڑا ہوا. جھگڑا ہونے کے بعد اس میں رام گوپال مشرا نام کا جو شخص تھا وہ عبد الحمید نام کے شخص کی چھت پہ چڑھ گیا, اور وہاں اس نے کوئی جھنڈا لگا رکھا تھا ہرے رنگ کا, اس پہ کچھ کلمات لکھے ہوئے تھے اسلامک. تو اس جھنڈے کو اکھاڑ کے اس کی بے حرمتی کی پہلے تو, اور پھر اپنا بھگوا جھنڈا وہاں لہرانے کی کوشش کی اس نے. تو اتنے میں کسی نے اس کو گولی مار دی, شاید عبد الحمید نے ہی ماری یا اس کے گھر میں سے کسی اور نے اس ماری. پورے واقعے کا ہم سے کیا لینے دینا, آپ اس پہ جلدی آئیے. نہیں, میں یہ پوچھ رہا ہوں سر کہ اس طرح اگر مسلمان کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہوگا, اور پھر اب اس شخص کو اس کے گھر کو کا بھی انکاؤنٹر کر دیا ہے ان بندوں کا جن کا نام آ رہا تھا اس میں قتل میں, تو مسلمان کو کیا کرنا چاہیے؟ مسلمان کیسے رہے ابھی سے ہندوستان میں؟ لیکن یہ سوال جو ہے کہ مسلمان کیسے رہے, یہ کوئی ایک تو اس طرح کا واقعہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا کہ ایک بندے نے ایک بندے کو مار دیا, ایک جھنڈا, یعنی ایک بہت ہی ایک ریئر سچویشن ہے نا. یہ روز ہر ایک کے ساتھ تو نہیں ہو رہا ہے. یہ میرے ساتھ, میں اتنے سال انڈیا میں رہا, میرے ساتھ نہیں ہوا الحمدللہ, آپ کے ساتھ نہیں ہوا, آپ بھی زندہ میں بھی زندہ, ٹھیک ہے. اور اس طریقے سے کروڑوں مسلمان زندہ ہیں. یہ واقعات ہوتے ہیں, اس سے انکار نہیں ہے. یہ واقعات پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہوتے ہیں, اور ان واقعات کا اگر آپ اسی طریقے سے جواب دیں گے جس طرح دوسری طرف جانور پناہ ہو رہا ہے, تو کبھی بھی کوئی بھی ملک اس کی صورتحال سدھر نہیں سکتی. تو آپ کو حکمت کے ساتھ, اور جو مسلمان ہیں ان کی جو لیڈرشپ ہے اس کو حکمت کے ساتھ چلنا پڑے گا. آبویسلی میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ سیلف ڈیفense نہ کریں. بھائی ظاہر سی بات ہے کہ اگر کوئی آپ کو مارنے آیا ہے تو آپ اپنا ڈیفenس تو کریں گے, یہ تو قانون کے مطابق بھی ہے, کانسٹیٹیوشن میں ہے, لا میں ہے. تو کوئی بھی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ چونکہ آپ سیلف ڈیفenس بھی نہیں کر سکتے, بس آپ اپنے آپ کو پیش کر دیں اور مر جائیں. یہ کوئی نہیں کہہ سکتا, چونکہ یہ اگینسٹ دا لا ہے. لا یہ ہے کہ آپ سیلف ڈیفenس کریں. لیکن میں کسی بھی انڈیویجول واقعے میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہاں یہ بالکل ٹھیک ہوا, چونکہ مجھے تو آپ سے پتا چل رہا ہے کون عبد الحمید, کون رام گوپال, پتہ نہیں کیا کیا واقعہ آپ نے مجھے سنایا. تو obviously جب تک کہ میں عینی گواہ نہ ہوں یا مجھے اس کے تعلق سے فیکٹس نہ پتہ چل جائیں, جب تک کہ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہاں یہ صحیح ہوا یہ غلط ہوا. اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ اس طرح کے واقعات وقتاً فوقتاً, آج سے نہیں, گزشتہ 70-75 سالوں سے, بلکہ اس سے بھی پہلے, آزادی سے پہلے سے یہ واقعات ہوتے چلے آئے ہیں. دونوں کمیونٹیز کی لیڈرشپ کو یہ سوچنا ضروری ہے کہ بھائی دیکھو, مسلمان 20-25 کروڑ ہیں, یہ کہیں جانے والے نہیں ہیں, ان کو ہمارے ساتھ ہی رہنا ہے. مسلمان بھی یہ سوچیں گے کہ بھائی یہ اتنی بڑی تعداد میں ہم سے زیادہ میجورٹی میں, یہ بھی کہیں جانے والے نہیں ہیں. تو جب دونوں کو کہیں جانا ہی نہیں ہے, رہنا وہی ہے, تو اب آپ کو چوائس, اب آپ کو یہ چوز کر لینا ہے کہ امن کے ساتھ رہنا ہے کہ لڑتے ہوئے رہنا ہے. رہنا وہی ہے, تو امن کے ساتھ رہیں گے تو ملک ترقی کرے گا اور دنیا میں اس کا نام ہوگا. لڑتے رہیں گے تو ظاہر ہے کہ یہ ملک کا نقصان ہوگا. تو یہ ہر ایک اگر لیڈرشپ سوچ لے, پولیٹیکل لیڈرشپ ہو کہ وہ ریلیجس لیڈرشپ ہو, سارے یہ سوچ لیں, تو اس طرح کے بہت سارے ملک ہیں جہاں مسلمان اور غیر مسلم امن و سکون کے ساتھ رہتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے بھائی, چلیں, جی شکریہ. جزاکم اللہ خیرن.
اچھا لاسٹ ٹائم لے رہا ہوں. سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. سبق پھر پڑھ صداقت